جانم با غم دوری تو، تا کی زنده بمانم؟ مانده ام مولا محزون و خسته، چشمم به راحت در خون نشسته. الاجل مولا مولا مولا، الاجل مولا مولا مولا، کنج این غربت غم گریم بر حال زارم، تشنه ام بر نگاهت در راحت جان سپارم. ای آرزوی خوبان عالم، حسن تو حسن حضرت خاتم. الاجل مولا مولا مولا، الاجل مولا مولا مولا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي ويرفع المستضعفين ويذل المستكبرين ويغلق ملوكا ويستخلف قائلين. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد. جو آثار ہوتے ہیں وہ
وہ محلات کی صورت میں ہوتے ہیں، باغات کی صورت میں ہوتے ہیں، سڑکوں کی صورت میں ہوتے ہیں، اور وہ بھی قائم و دائم رہتے ہیں کچھ عرصے، لیکن رفتہ رفتہ ختم ہو جاتے ہیں. لیکن اہل علم جو آثار چھوڑ کے جاتے ہیں وہ ختم نہیں ہوتے، وہ باقی رہتے ہیں. جب ہم اہل علم کی بات کرتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ اس سے مراد صرف مسلمان علماء ہوں اور صرف دین کا علم ہو، بلکہ ہر طرح کا علم باقی رہتا ہے. علم باقی رہتا ہے، علم کی خدمت کرنے والے زندہ رہتے ہیں. ارسطو اور افلاطون مسلمان نہیں تھے، اور ارسطو اور افلاطون کے زمانے میں جو حکمران تھے وہ بھی بڑے طاقتور تھے، لیکن آج ان حکمرانوں کے محلات باقی نہیں رہے، ان کے باغات باقی نہیں رہے، لیکن دنیا بھر کی جامعات میں، یونیورسٹیز میں ارسطو اور افلاطون کی کتابیں آج بھی پڑھائی جا رہی ہیں. اور جب تک وہ کتابیں باقی ہیں اس وقت تک ارسطو اور افلاطون زندہ ہیں. ظاہری جسم تو ان کا ختم ہو گیا، لیکن ان کی فکر باقی رہ گئی. علماء اپنی فکر سے باقی رہتے ہیں. حضرت امام خمینی کو اس دنیا سے گزرے ہوئے 19 سال ہو گئے، لیکن ان کی فکر آج بھی زندہ ہے، زندہ ہے، باقی ہے، کارگر ہے. قومیں اس فکر کو اختیار کر رہی ہیں، اور ظلم و ستم کے نظام سے نجات حاصل کر رہی ہیں، نہ صرف مسلمان بلکہ غیر مسلم قومیں بھی. دنیا میں جہاں جہاں انقلاب کی تحریک چل رہی ہے، جہاں جہاں آزادی کی تحریک چل رہی ہے، وہاں آپ دیکھیں فکر خمینی زندہ اور تابندہ ہے. یہی وجہ ہے کہ جس وقت انقلاب اسلامی آیا تو دنیا کے بہت سے ممالک کو یہ خوف لاحق ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ انقلاب ایران سے ایکسپورٹ ہو جائے، برآمد ہو جائے، کسی اور ملک میں چلا جائے. بس انہوں نے کوشش کی کہ اس انقلاب کو ایکسپورٹ ہونے سے روکیں. جیسے بہت سے ممالک چیزوں کو اپنے ملک میں آنے سے روکتے ہیں، مثلا دنیا کے تقریباً تمام ممالک ہیروئن آنے سے روکتے ہیں. تو ہیروئن کی چیکنگ تو آسان ہے، اس کے لیے بہت سے آلات بنائے گئے ہیں، اوزار بنائے گئے ہیں، بعض حیوانات کو ٹرین کیا گیا ہے. لیکن انقلاب کسی کموڈیٹی کی شکل میں، کسی شے کی شکل میں نہیں آتا کہ اس کو آپ بلاک کر دیں، روک دیں، ایئرپورٹ پہ ضبط کر لیں، آگے نہ جانے دیں. انقلاب تو ایک فکر کا نام ہے، یہ فکر سرحدوں کی پابند نہیں ہے. بس وہ فکر پھیل گئی پوری دنیا میں. اور یہ کل یا پرسوں جو کچھ ہوا نیپال میں، آپ نے دیکھا کہ 250 سالہ شہنشاہیت خاک میں مل گئی، ختم ہو گئی، اور عوام نے اپنے ہاتھ میں اقتدار لے لیا. آج بھی اگر دنیا سے شہنشاہیت کا خاتمہ ہوتا ہے تو حضرت امام خمینی یاد آتے ہیں. یہ وہی فکر ہے، گو کہ نیپال کے لوگ مسلمان نہیں ہیں، لیکن اس فکر کو انہوں نے سیکھا کہ اپنے ملک میں اگر کوئی شخص شاہ بنا بیٹھا ہے، قومی وسائل کو اس نے اپنی ذاتی ملکیت سمجھ لیا ہے، عوام پر ظلم و ستم کرتا ہے، مطلق الانانیت کا مظاہرہ کرتا ہے، تو عوام اس کے خلاف اٹھ کھڑی ہو اور اس کو نکال باہر کرے اور اپنی قسمت کے فیصلے کو اپنے ہاتھ میں لے لے. یہ وہی فکر خمینی ہے. خواہ مسلمان ہو یا نہ ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. یہ فکر تو ایک انقلاب کی فکر ہے، آزادی کی فکر ہے، حریت کی فکر ہے.
اور آپ غور فرمائیے کہ یہ فکر در حقیقت حضرت امام خمینی کی اپنی فکر نہیں ہے، یہ کوئی ان کی اختراع نہیں ہے، ایجاد نہیں ہے، بلکہ ذرا سے غور کرنے سے پتہ چل جاتا ہے. ہمارے لیے تو بہت آسان ہے سمجھنا، ورنہ دنیا کے دیگر ممالک کے لوگوں نے، دنیا کی دوسری قوموں نے اس پر کافی ریسرچ کی ہے، کافی تحقیق کی ہے، پھر ان کی سمجھ میں یہ بات آئی ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ جو فکر خمینی ہے، یہ در حقیقت فکر حسینی ہے، کربلا کی فکر ہے. اور وہ کربلا کی فکر کیا ہے؟ کہ کسی ظالم جابر فاسق فاجر کے سامنے سر نہیں جھکانا ہے، اور ضرورت پڑے تو سر کٹا دینا ہے، کسی کے ہاتھ میں ہاتھ رکھ کر اس کو امیر المومنین قبول نہیں کرنا ہے. اور یہی فکر کربلا سے چل رہی ہے. جن قوموں نے اس فکر کو قبول کیا، انہوں نے ہر دور میں ظالم جابر فاسق فاجر سے نجات حاصل کی، لیکن جو اس کا شکار ہو گئیں، ظالم جابر فاسق فاجر کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا انہوں نے، اس کو قبول کیا، اس کو برداشت کیا، وہ غلامی کی زندگی بسر کر رہی ہیں اور کرتی رہیں گی، اس لیے کہ انہوں نے آزادی کی قیمت نہیں دی ہے. ظالمانہ نظام سے نجات کے لیے قوموں کو قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. وہ قومیں جو قیمت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ غلامی کی زندگی گزارتی ہیں. اور وہ قیمت کیا ہے؟ وہ بھی امام حسین علیہ السلام نے بیان کیا ہے. وہ قیمت کیا ہے؟ ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی فیا سیف خزینی، اگر دین محمد کی بقا میرے قتل کے بغیر ممکن نہیں، تو اے تلوارو آؤ ٹوٹ پڑو. کس چیز کو بچانا ہے حسین کے نزدیک؟ ضروری دین محمد کو، دین کو بچانا ضروری ہے، فکر کو بچانا ضروری ہے. اور کیا چیز قربان کرنی ہے؟ اپنی ذات، اپنا نفس، اپنا گھر، اپنی اولاد، اس کو قربان کرنا ہے. یہ کیا چیز بچانا ہے اور کیا چیز قربان کرنی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہی فلسفہ ہم نے نہیں سمجھا. اور دین کو قربان کر کے، فکر کو قربان کر کے، روح کو قربان کر کے دوسری چیزوں کو ہم نے بچا لیا اور اس پر فخر کرتے ہیں. جیسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ ہم نے ملک کو بچا لیا. خوب، ملک کو اگر بچایا آپ نے، بہت اچھا کارنامہ دکھایا، کیا چیز قربان کی، کیا قیمت ادا کی بچانے کے لیے؟ جان بچا لی، ورنہ ہمارے ملک میں بھی بمباری ہوتی، ہم بھی مر جاتے، ہماری عمارتیں بھی گر جاتی. اچھا، جان آپ نے بچا لی، عمارتیں بچا لیں، قربان کیا چیز کر دی؟ کوئی چیز اس کی قیمت بھی تو دی ہوگی. کیا چیز قربان کر دی؟ اپنی آزادی، حریت، خود مختاری قبول کر کے استعمار کی غلامی لے لی اور جان بچا لی. یہ جان بچانے کا آپشن تو امام حسین علیہ السلام کے پاس بھی موجود تھا یا نہیں تھا؟ امام حسین علیہ السلام کسی بند گلی میں پھنس گئے تھے کہ اب کوئی چارہ نہیں ہے مرنے کے سوا؟ ایسا نہیں ہے. جان بچانے کا آپشن ہر وقت موجود تھا، لیکن حسین نے کیا اختیار کیا؟ جان کو بچایا؟ نہیں، جان کو نہیں بچایا. فرمایا ان الدعی ابن الدعی قد رکزنی بین اثنتین، یہ نابکار باپ کا نابکار بیٹا ابن زیاد ابن سمیہ، اس نے مجھے دو چیزوں کے درمیان لا کھڑا کیا ہے، بین السلت و ذلہ. ایک طرف سلہ یعنی تلوار ہے، دوسری طرف ذلت ہے. اب یہ دو آپشن ہے حسین کے پاس. ہماری اصطلاح میں دو آپشن ہے، زندگی اور موت، تلوار یعنی موت. ایک طرف موت ہے، ایک طرف جان بچانے کا راستہ ہے. جو جان بچانے والا آپشن ہے، جس کو ہم اپنی اصطلاح میں کبھی کہہ دیتے ہیں زندگی، حسین کی اصطلاح میں وہ زندگی نہیں ہے، وہ ہے ذلت. یعنی کہا ہے کہ دو چیزوں کے درمیان لا کھڑا کیا ہے، موت اور حیات، زندگی اور موت نہیں، بین السلت و ذلہ. ایک طرف تلوار ہے اور ایک طرف ذلت ہے. تو زندگی کا آپشن تو ہے نا، جان بچانے کا آپشن تو موجود ہے، لیکن جان بچانے کے ساتھ ذلت لگی ہوئی ہے.
اور حسین کی فکر یہ ہے حیحات منا ذلہ، ذلت ہم سے دور ہے، ذلت ہم قبول نہیں کریں گے، ذلت ہم برداشت نہیں کریں گے۔ تو جن قوموں نے یہ راستہ اختیار کیا کہ ذلت کو ہم برداشت نہیں کریں گے، ان قوموں نے اپنی تقدیر کو اپنے ہاتھ میں لیا۔ اور حضرت امام خمینی کی بہت ابتدائی جو باتیں ہیں ان میں ایک چیز یہ ہے کہ کب تک تمہاری قسمت کے فیصلے ماسکو اور واشنگٹن میں ہوتے رہیں گے؟ دیکھیے یہ فکر ہے، کوئی قوم اس چیز کو سوچے کہ کب تک تمہاری قسمت کے فیصلے دوسرے لوگ کرتے رہیں گے، تم اپنی قسمت کے فیصلے اپنے ہاتھ میں کیوں نہیں لیتے، اپنے ہاتھ میں لو۔ اور امام حسین علیہ السلام نے یہی بات کہی، بالکل آخری لمحے میں جب سب شہید ہو گئے، آخری وقت میں حسین آتے ہیں لشکر آدھا کے سامنے، خطاب کرتے ہیں، خطبہ جو کتابوں کے اندر محفوظ ہے، اس خطبے کے اندر ایک جملہ ہے امام حسین علیہ السلام کا، اور واقعی عجیب و غریب جملہ ہے کہ جس نے اپنے تمام ساتھیوں کے لاشیں اٹھائے ہوں وہ اپنی دشمن کو آ کے نصیحت کر رہا ہے، اور نصیحت کرتے ہوئے ایک جملہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ابو سفیان کے پیروکارو، اے ابو سفیان کے پیروکارو، اِلَّمْ تَكُنْ لَكُمْ دِينٌ وَلَا تَخَافُونَ الْمَعَادَ، اگر تمہارا کوئی دین نہیں ہے، نہ تمہارے اندر آخرت کا کوئی خوف ہے، فَكُونُوا أَحْرَارًا فِي دُنْيَاكُمْ، تو اپنے دنیا کے معاملے میں آزاد انسان بن کے سوچو، کیوں تم نے اپنے گلے میں بنو امیہ کی غلامی کا توق ڈالا ہوا ہے؟ یا تو انسان کا ایک دین ہوتا ہے جو اس کو نیکی کے راستے پر رکھتا ہے، یا انسان کے اندر ایک آخرت کا خوف ہوتا ہے جو اسے ظلم کرنے سے روکتا ہے، یہ دونوں چیزیں اگر تمہارے اندر نہیں ہیں پھر بھی کم از کم ایک آزاد انسان بن کے تو سوچو، کیوں تم نے بنو امیہ کی غلامی کو اپنی گردن میں ڈال رکھا ہے؟ وہ تم سے کہتے ہیں فلاں کو قتل کر دو اور تم آگے قتل کرنے کے لیے، اپنے فیصلے خود کرو، اپنی تقدیر کو اپنے ہاتھ میں لو، دوسروں کے اشاروں پہ نہ چلو۔ بہرحال کسی قوم کے لیے ضروری ہے کہ پہلے مرحلے پر اپنی تقدیر کو اپنے ہاتھ میں لے، اور پھر جس معاشرے میں وہ قوم رہ رہی ہے، زندگی گزار رہی ہے، وہاں ایک عادلانہ نظام قائم کرے، تمام تر مسائل کا حل عادلانہ نظام کے اندر ہے، اور تمام تر مشکلات اور مسائل کی وجہ ظالمانہ نظام ہے، غیر عادلانہ نظام ہے، جو کچھ دنیا بھر کے مسائل ہیں، پوری دنیا کے مسائل کا اگر آپ جائزہ لیں تو بس یہی دو باتیں ہیں۔ دنیا کے مسائل کیا ہیں؟ غربت ہے، جہالت ہے، بے روزگاری ہے، بیماری ہے، یہی ہے نا۔ یہ جو مسائل ہیں کیوں ہیں؟ مثلا غربت کیوں ہے؟ دنیا کے 65% سے زیادہ افراد وہ ہیں جو غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے ملک میں بھی ایسا ہی ہے، البتہ ہماری حکومت نے غربت کی جو لکیر ہے نا اس کو تھوڑا سا اور نیچے کر دیا تاکہ کچھ لوگ اوپر چلے جائیں، پھر یہ ظاہر ہو کہ قوم کچھ لوگ غربت کی لکیر سے اوپر بھی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو دنیا کے انسان غریب ہیں، دنیا کے انسان بھوکے ہیں، فوڈ نہیں ہے، غذا نہیں ہے ان کے پاس۔ دنیا کا ایک بڑا مسئلہ فیمینزم، میل نیوٹریشن ہے۔ آپ افریقہ کے بہت سے ملکوں کی رپورٹس دیکھتے ہوں گے ٹی وی پہ کہ کیسے بچے بھوک سے بلبلا رہے ہیں، کھڑے نہیں ہو سکتے وہ بچے، ان کی ٹانگوں میں اتنی جان نہیں ہے کہ وہ سیدھے کھڑے ہو سکے، پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے، انسان ہے وہ۔ اچھا کیوں ہے ایسا؟ کیوں غربت ہے، کیوں جہالت ہے، کیوں بیماری ہے، کیوں بے روزگاری ہے، کیوں لوگ بھوکے ہیں؟ کیا اللہ نے معاذ اللہ انسان زیادہ پیدا کر دیے ہیں اور غذا کم پیدا کی ہے؟
اللہ نے انسان زیادہ پیدا کر دیے، وسائل کم پیدا کیے، کچھ اسی طرح ہمیں سمجھایا جاتا ہے۔ یہ جو ڈیٹا جاری ہوتا ہے، یہ جو اسٹیٹسٹکس جاری ہوتی ہے، اس میں یہی سب کچھ سمجھایا جاتا ہے کہ آبادی ہماری اتنی ہے، چاول اتنا پیدا ہوتا ہے، گندم اتنی پیدا ہوتی ہے، شکر اتنی پیدا ہوتی ہے، اور انسان زیادہ ہیں، فوڈ کم ہے، کیا کریں اب، فیملی پلاننگ کریں، بچے کم پیدا کریں تاکہ کسی طرح گزارا ہو۔ اچھا اب جو آپ لوگ پیدا ہو گئے ان کو کیا کریں، سمندر میں ڈالیں؟ تو یہ بات کم از کم ہمارے لیے بحیثیت ایک مسلمان کے ہمارے عقیدے کے خلاف ہے کہ خداوند عالم نے انسان زیادہ پیدا کر دیا ہو اور غذا کم پیدا کی ہو۔ نہیں، انسان جتنے خدا نے پیدا کیے ہیں، غذا اس سے کہیں زیادہ پیدا کی ہے۔ لیکن یہ غیر عادلانہ نظام تقسیم دولت ہے کہ جس کی وجہ سے وسائل زندگی، وسائل دنیا پر چند لوگوں کا قبضہ ہے۔ اگر آپ کو یقین نہ ہے تو آپ اس ڈیٹا کو دیکھیں کہ جو اس حوالے سے جاری کیا گیا ہے۔ اچھا، یہ بھی وہی کرتے ہیں، مثلا ورلڈ فیکٹ بک انٹرنیٹ پر بھی موجود ہے، کتابی صورت میں بھی ہے، عجیب و غریب ڈیٹا ہے۔ دنیا کا 85% گوشت، 85% گوشت امریکہ اور یورپ کے لوگ کھا جاتے ہیں، اور باقی 15% گوشت جو ہے وہ پوری دنیا کے انسانوں کے لیے، جن کی آبادی آدھے سے زیادہ، مثلا ایشیا کی آبادی خود دنیا کی آدھی آبادی، افریقہ کو ملا لیں آپ، 5% ان کے لیے ہے، 85% ان کے لیے۔ جس طرح ان کے لیے کتوں کے ہسپتال بنائے گئے ہیں، یہاں انسانوں کے لیے ہسپتال نہیں ہے۔ جتنا ان کی آئس کریم کا خرچ ہے، اتنا ہماری ایجوکیشن کا خرچ نہیں ہے۔ جتنا کاسمیٹک پہ پیسہ خرچ کیا جاتا ہے، اتنا ہمارے یہاں کسی شعبے پہ خرچ نہیں کیا جاتا، ترقیاتی فنڈ نہیں ہے۔ تو بنیادی بات کیا ہے؟ بنیادی بات یہ ہے کہ تقسیم دولت کا غیر عادلانہ نظام حاکم ہے۔ اگر یہ غیر عادلانہ نظام نہ ہو تو دنیا کے کسی بھی انسان کو وسائل کی کمی نہ ہو۔ اس کا حل کیا ہے؟ کہنے میں بہت آسان ہے، عادلانہ نظام لے کر آئیں۔ لیکن عادلانہ نظام کیسے قائم ہو؟ عادلانہ نظام کے قیام کے لیے دو اور چیزیں ضروری ہیں۔ ایک تو خود عادلانہ نظام ضروری ہے، جس کی انسانیت کو تلاش ہے کہ وہ کون سا نظام ہے جو عادلانہ ہے۔ کبھی دنیا کی قومیں سوشلزم کا تجربہ کرتی ہیں، کبھی کیپیٹلزم کا تجربہ کرتی ہیں۔ سوشلزم جس نعرے کے ساتھ آیا، وہ ہے مساوات، برابری، لیکن جن ملکوں میں آیا آپ دیکھیں کیا انجام ہوا۔ 70 سال نہیں گزرے کہ سوشلزم جس ریاست سے شروع ہوا، سوویت یونین، وہیں پر ختم ہو گیا۔ اور حضرت امام خمینی نے یہ بات سوویت یونین کے آخری پریزیڈنٹ گورباچیف کو ایک خط میں لکھا تھا کہ تمہارے نظام میں اصلاح کی ضرورت ہے، اصلاح کی ضرورت ہے۔ اگر تم نے اپنے نظام میں اصلاح نہ کی، یہ جو تمہاری پولیٹیکل اکنامک فلسفی ہے، اسی کے اندر خرابی ہے، اور اپنے نمائندے کو بھیجا اس کے پاس کہ اگر تمہیں اس میں اصلاح کے لیے کسی مدد کی ضرورت ہو تو ہمارے اسکالرز موجود ہیں، اور وہ اسکالرز یونیورسٹی کے نہیں ہیں، وہ حوزہ علمیہ قم کے ہیں، اور ایک وفد بھی آیا وہاں سے قم، اور اس نے آ کے کافی اسٹڈی کی اور پھر کافی ان کے ساتھ ڈائلاگز ہوئے۔ لیکن چونکہ وہ اصلاح کے جو امام خمینی نے تجویز کی تھی، انہوں نے یہ سوچا کہ اس اصلاح کا مطلب تو یہ ہے کہ سوشلزم کو ختم کر کے اسلام لے آئے ہم، اور یہ ظاہر ہے ان کے بنیادی پالیسی کے خلاف تھی، نہیں قبول کیا انہوں نے۔ امام خمینی نے اس خط میں یہ لکھا، آج بھی وہ خط ریکارڈ میں موجود ہے، کہ اگر اصلاحات نہ ہوئیں تو وہ دن دور نہیں جب سوشلزم دنیا کے سیاسی نظاموں
کہ عجائب گھر میں ملے گا. اور آپ دیکھیے کہ 89 میں امام خمینی کی رحلت ہوئی ہے اور 90 میں سوویت یونین ڈس انٹیگریٹ ہو گیا. تو دنیا کے بہت سے ملکوں میں یہ تجربہ ہوا, ہمارے ملک میں بھی ہوا, اور اس کے علاوہ دنیا کے بیشتر ممالک وہ ہیں جہاں پر کیپیٹلزم ہے, سرمایہ دارانہ نظام ہے. سرمایہ دارانہ نظام اس زمانے کا سب سے زیادہ ظالمانہ نظام ہے, جس میں نہ انسان کی کوئی قدر و قیمت ہے, نہ انسانی اقدار کی کوئی قدر و قیمت ہے, نہ انسان سے کوئی ہمدردی ہے, نہ انسانی وقار سے کوئی ہمدردی ہے. اگر کسی چیز کی قدر و قیمت ہے, اگر کسی چیز کا مقام ہے, تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے سرمایہ. جیسا کہ اپنے نام سے ظاہر ہے, کیپیٹلزم میں سب سے زیادہ اہم کیا ہے؟ کیپیٹل, سرمایہ. سرمایہ کو سب سے زیادہ اہمیت ہے. سرمایہ داروں کو ہر طرح کی فیسلٹی ہے, غریب کے لیے کچھ نہیں ہے. سرمایہ دارانہ نظام ہے جس نے دنیا کو اپنے ظالمانہ چنگل میں جکڑا ہوا ہے. تیسری دنیا کے ممالک میں آپ دیکھیں سرمایہ دارانہ نظام کے اثرات ہیں, جس کی وجہ سے یہ قومیں نہ صرف یہ کہ مسلسل غلامی کا شکار ہیں, بلکہ وہ وسائل, وہ سرمایہ جو وہ خود پیدا کرتی ہیں, وہ ادارے جو ان کے اپنے ہیں, وہ بھی رفتہ رفتہ ان کے قبضے میں جا رہے ہیں. یہ ملٹی نیشنل کمپنیز جو آتی ہیں اور آپ کے ممالک کے چھوٹے چھوٹے اداروں کو ہڑپ کر جاتی ہیں, ختم ہو رہے ہیں, تباہ ہو رہے ہیں آپ کے ادارے. ظاہر ہے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, بہت مثالیں ہیں اس کی, میں دے نہیں سکتا, وقت نہیں ہے. بنیادی بات کیا ہے؟ عادلانہ نظام. پہلے تو انسانیت کو اس عادلانہ نظام کی تلاش ہے جس میں انسانیت کے مسائل کا حل ہے. انبیاء علیہ السلام کو خداوند عالم نے جن مقاصد کے لیے بھیجا, ان میں سے ایک مقصد یہ ہے, عادلانہ نظام کا قیام. خطبے میں میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے, سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کا ایک حصہ ہے, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات, کہ ہم نے رسولوں کو نشانیوں کے ساتھ بھیجا, وانزلنا معهم الكتاب والميزان, اور ان کے ساتھ کتاب اور میزان کو اتارا, لیقوم الناس بالقسط, تاکہ لوگوں کے درمیان نظام قسط, نظام عدل, انصاف قائم ہو. انبیاء علیہ السلام آئے ہیں تاکہ معاشرے میں انصاف قائم کریں, انسانیت کو وہ عادلانہ نظام فراہم کریں. اگر انسانیت انبیاء کی تعلیمات سے کچھ فائدہ اٹھانا چاہتی ہے, تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ انسانی معاشرہ ایک عادلانہ نظام سے آشنا ہوگا. لیکن میں نے عرض کیا کہ اس عادلانہ نظام کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں. سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے عادلانہ قیادت, اسلامی اصطلاح میں کہتے ہیں صالح قیادت. عادلانہ نظام فاسق قیادت کے ساتھ کبھی قائم نہیں ہو سکتا. ایک بڑی غلطی قوموں کی یہ ہے کہ وہ صرف نظام کی بات کرتے ہیں, صرف نظام سے کچھ نہیں ہوتا. ایک فاسق لیڈرشپ کے ساتھ عادلانہ نظام قائم نہیں ہو سکتا کبھی بھی. جن لوگوں نے بھی یہ کوشش کی ہے, دھوکہ دیا انہوں نے. اپنے ملک میں دیکھ لیں, اسلام کے نام پہ کیا کیا تجربات نہیں ہوئے. لیکن یہ کامیاب کیوں نہیں ہوئے؟ اس لیے نہیں ہوا کہ وہ جو اس عادلانہ نظام کے قیام کے لیے کوشش کرنے کا دعویٰ کر رہا ہے, وہ خود ظالم ہے. شہید عارف حسین الحسینی کہتے تھے کہ پہلے اپنے 6 فٹ کے 7 فٹ کے جسم پر تو اسلام نافذ کرو, پھر ملک میں اسلام نافذ کرنا. تو پہلے تو تمہیں خود ایک صالح بننا پڑے گا, ایک صالح انسان اپنے آپ کو بناؤ, پھر عادلانہ نظام کی بات کرو, ورنہ بات نہ کرو. صرف نظام کی بات نہیں ہے ہمارے یہاں, مکتب تشیع میں نہیں ہے کم سے کم. قرآن کا نظام بھی نافذ نہیں کر سکتا کوئی شخص, اجازت نہیں ہے. مثلا قرآن کریم میں کوئی سزا لکھی ہوئی ہے, چور کے لیے لکھا ہوا ہے کہ اگر مرد ہو یا عورت کوئی بھی چوری کرے, السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, ان کے ہاتھ کاٹ دو. اگر آپ نے کسی چور کو پکڑ لیا اور ثابت ہوا کہ اس نے چوری کی ہے,
تو کیا آپ قرآن پہ عمل کر سکتے ہیں؟ ہاتھ کاٹ سکتے ہیں اس کا؟ نہیں کاٹ سکتے، آپ کو اجازت نہیں ہے. آپ کہیں گے میں تو قرآن پہ عمل کر رہا ہوں. نہیں، قرآن پہ بھی عمل نہیں کر سکتے. قرآن پہ عمل کرنے کے لیے بھی کچھ شرائط ہیں. پہلے تمہارے اندر وہ شرائط ہیں یا نہیں ہیں کہ تم قرآن کے نظام کو معاشرے میں رائج کرو، قرآن کے نظام کا اجرا کرو معاشرے کے اندر؟ خود تمہارے پاس وہ چیز ہے یا نہیں؟ ہم اپنی اصطلاح میں اس کو کہتے ہیں ولایت. آیا تمہارے پاس ولایت ہے یا نہیں ہے؟ امام خمینی اس کے لیے ایک اصطلاح استعمال کرتے ہیں، مشروعیت. یہ وہی چیز ہے ولایت، مشروعیت. کہ کیا شریعت میں تمہارے لیے یہ اختیار ہے کہ تم یہ کام کرو؟ مشروع ہے، شریعت کے مطابق ہے. مشروعیت الہی یعنی خدا کی جانب سے تمہارے پاس کوئی لیجیٹیمیسی، ڈیوائن لیجیٹیمیسی ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو تم معاشرے میں نفاذ کر سکتے ہو عدل کا، ورنہ نہیں کر سکتے. تو عادلانہ نظام کے نفاذ کے لیے صالح قیادت ضروری ہے. اور دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز ہے صالح انسان، اچھے انسان. امام خمینی کی اصطلاح میں ہے مشروعیت الہی اور قبولیت مردمی. ڈیوائن لیجیٹیمیسی خدا کی جانب سے، اس کے پاس وہ ولایت ہو کہ عادلانہ نظام کا معاشرے میں اجرا کر سکے، اور قبولیت مردمی لوگوں کی طرف سے ایکسیپٹنس. آیا لوگوں کے اندر اس عادلانہ نظام کو قبول کرنے کے لیے صلاحیت ہے یا نہیں ہے؟ لوگ آمادہ ہیں یا نہیں ہیں؟ بہت سے لوگ کہتے رہتے ہیں، آج بھی کہتے ہیں کہ مثلا پاکستان کو بھی ایک خمینی کی ضرورت ہے. میں کہتا ہوں پاکستان میں ایک نہیں، اگر پانچ خمینی بھی آ جائیں تو جو ہمارا اس وقت کا رجحان ہے، جو ہمارا ٹرینڈ ہے، اس پہ یہاں عادلانہ نظام قائم نہیں ہو سکتا. کیونکہ خمینی اس کا ایک فیکٹر ہے. کم از کم تین فیکٹرز تو ہیں نا جس پہ ہم بات کر رہے ہیں، عادلانہ نظام، صالح قیادت اور عوامی قبولیت. آیا عادلانہ نظام کے لیے قبولیت ہے ہمارے اندر یا نہیں ہے؟ یا ہم ظالمانہ نظام پر مطمئن ہیں؟ آپ یقین کیجئے ہمارا رجحان ایسا ہے کہ ہم ظالمانہ نظام پر مطمئن ہو چکے ہیں. ہم خود عادلانہ نظام نہیں چاہتے، ظالمانہ نظام میں رہ رہ کے ہمارے معاملات سیٹ ہو چکے ہیں، ہمارے امور سیٹ ہو گئے ہیں. عادلانہ نظام جب آئے گا تو یہ چیزیں ڈسٹرب ہوں گی. اس لیے وہ تمام لوگ جو سیٹ ہیں وہ عادلانہ نظام نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں یہی ظالمانہ نظام چلتا رہے. اور جو سیٹ نہیں بھی ہیں وہ بھی ظالمانہ نظام کے ذریعے سیٹ ہونا چاہتے ہیں. مثلاً کسی کو نوکری فرض کریں نہیں مل رہی ہے، اور یہ نوکری رشوت کے ذریعے مل سکتی ہے، تو اگر اس کو یقین ہو کہ واقعی رشوت دے کے نوکری مل سکتی ہے تو وہ رشوت دینے میں بالکل نہیں چکے گا، اور رشوت دے گا اور نوکری لے لے گا. کتنے ایسے کام ہیں جو معاشرے میں چل رہے ہیں؟ بہت سے ایسے کام ہیں جو ہم معاشرے میں نکال رہے ہیں. کیوں نکال رہے ہیں؟ اس لیے کہ ظالمانہ نظام کے عادی ہو گئے ہیں، ہم عادلانہ نظام کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اچھا، کہیں تھوڑا سا عادلانہ نظام ہو جائے. ایک ادارے میں ہم ایڈمیشن لے رہے تھے ابھی پچھلے دنوں، تو ایک صاحب آئے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے، کہنے لگے ہمارا تو کوٹا ہوتا ہے. پتہ نہیں کون سا کوٹا ہوتا ہے. میں نے کہا یہاں تو کوئی کوٹا نہیں ہوتا، سوری. تو پھر میں نے ان کو لسٹ دکھائی کہ اس لسٹ میں سب سے اوپر جس بچے کا نام ہے وہ میرا اپنا بیٹا ہے، اور ہم نے اس کو داخلہ نہیں دیا کیونکہ اس کے نمبر کم ہیں. کہنے لگے اچھا، ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہوتا. میں نے کہا ہمارے یہاں ہوتا ہے. اچھا، کوئی اور صورت نہیں ہے، کوئی طریقہ؟ یہ ہمارا ایک تصور ہے کہ ہر کام کرنے کے دو طریقے ہیں، طریقہ نمبر ایک اور طریقہ نمبر دو. اگر طریقہ نمبر ایک سے نہ ہو تو طریقہ نمبر دو اختیار کر لیں. تو اتنا ایمان ہے ہمارا اس طریقہ نمبر دو پر کہ ہر آدمی پڑھا لکھا، سمجھدار، بظاہر دیندار بھی بعض اوقات. ایک صاحب نے جب فون کیا اور بہت اصرار کیا تو میں نے ان کہا کہ شاید امام زمانہ کا ظہور اسی لیے نہیں ہو رہا ہے کہ عادلانہ نظام کے عادی نہیں ہم لوگ، برداشت نہیں کر سکتے، تکلیف ہوتی ہے ہمیں، ناراض ہو جاتے ہیں ہم. ایک
چھوٹے سے حلقے میں عادلانہ نظام کو برداشت نہیں کر سکتے، چاہے جائے کہ پوری ریاست میں، پورے ملک میں، اور اس سے آگے بڑھ کر پوری دنیا میں ایک عادلانہ نظام قائم کرنے کے لیے امام تشریف لائیں گے. پہلے قبولیت تو ہو ہمارے اندر عادلانہ نظام کی، لوگوں نے مولا علی کی حکومت کو قبول نہیں کیا. کیوں قبول نہیں کیا؟ اس لیے کہ عادلانہ نظام کو برداشت نہیں کر پائے، علی کے عدل کو برداشت نہیں کر سکے. کون لوگ تھے؟ جن کے پیٹ حرام سے بھر چکے تھے، بیت المال کا مال جن کے جیبوں میں بھرا ہوا تھا، جن کے باپ دادا تو رئیس نہیں تھے لیکن وہ اس قدر مال جمع کر کے بیٹھے ہوئے تھے کہ غنی بن گئے. ایسے ایسے لوگ تھے کہ جب وہ مرے تو اتنا سونا چھوڑ کے گئے کہ کلہاڑے سے توڑ کے سونے کو تقسیم کیا گیا وراثت میں. کہاں سے آیا یہ مال؟ اتنا مال جمع کرنے والے لوگ جس معاشرے میں موجود ہوں اور وہاں علی جیسا حکمران برسر اقتدار آ جائے اور آنے کے بعد یہ کہے کہ میں ایک ایک پیسہ بیت المال کا واپس لے لوں گا، چاہے کسی کنیز کو آزاد کرنے میں خرچ کیا گیا ہو یا کسی عورت کے مہر میں دیا گیا ہو. آپ سمجھے اس کا مطلب؟ کہ اگر کنیز کو بیت المال کے پیسے سے آزاد کیا گیا ہے تو میں اس کنیز کو واپس کنیز بنا دوں گا اور مال واپس بھر دوں گا بیت المال میں. اگر کسی نے بیت المال کے پیسے سے مہر ادا کیا اور نکاح کیا تو میں اس نکاح کو طلاق دے کر بیت المال کے پیسے کو واپس لے لوں گا. کہاں قبول کریں گے لوگ اس عادلانہ نظام کو؟ نہیں کیا لوگوں نے قبول. علی قتل کر دیے گئے مسجد کوفہ میں، اور کسی نے بہت خوبصورت جملہ کہا کہ قتل فی المحراب لشدت العدل، علی کو محراب میں شدت عدل کی بنا پر قتل کیا گیا. عدل کے معاملے میں شدت پسند واقع ہوئے تھے، برداشت نہیں کرتے تھے. تو اسلام کا راستہ شدت عدل کا راستہ ہے. تو قبولیت ضروری ہے. اگر قبولیت نہ ہو، اگر معاشرہ کرپٹ ہو، لوگ بےمان ہو، بہت معمولی سا ذاتی مفاد حاصل کرنے کے لیے اجتماعی مفاد کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، اس معاشرے میں عادلانہ نظام قائم نہیں ہو سکتا چاہے 100 خمینی آ جائیں. پہلے اس معاشرے کی اصلاح کی ضرورت ہے، پہلے اس معاشرے کے لوگوں کی اصلاح کی ضرورت ہے. اس لیے انبیاء آنے کے ساتھ ہی حکومت پہ قبضہ نہیں کرتے بلکہ لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں. پہلے یزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، تزکیہ نفس کرتے ہیں، کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. پہلے تزکیہ ضروری ہے، تعلیم سے بھی پہلے تزکیہ. تعلیم بھی بیکار ہے، اگر تزکیہ نفس نہ ہوا ہو تو اس معاشرے کو تعلیم دینا بھی ظلم ہے، کیونکہ یہ تعلیم فائدہ نہیں پہنچائے گی. اس تعلیم کے ذریعے اپنے آپ کو بھی وہ تباہ کرے گا اور معاشرے کو بھی تباہ کرے گا. پہلے تزکیہ کرو، پہلے پاک و پاکیزہ کرو ان کو، ان کے دل میں جو گندگی ہے، غلاظت ہے، نجاست ہے، اس کو دور کرو. بہت خوبصورت ایک مثال، ایک عالم دین نیری میں وہی مثال آپ کے سامنے پیش کروں کہ ایک برتن ہے جس کے اندر کھانا سڑ گیا ہے، خراب ہو گیا ہے. اس برتن میں جس میں سڑا ہوا کھانا رکھا ہوا ہے، اس میں اچھا کھانا ڈالو گے وہ بھی سڑ جائے گا. پہلے اس سڑے ہوئے کھانے کو پھینکو، پھر اس برتن کو پاک و پاکیزہ کرو، صاف کرو، پھر اس میں اچھا کھانا ڈالو. یزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، پہلے تزکیہ بعد میں تعلیم. تنبیہ آ کے تزکیہ نفس کرتے ہیں، پاک و پاکیزہ بناتے ہیں. جب پاک و پاکیزہ انسانوں پر مشتمل ایک معاشرہ قائم ہو جاتا ہے، پھر کہیں جا کر عادلانہ نظام قائم کرتے ہیں. اور جب عادلانہ نظام قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کے سامنے رکاوٹ بن کے کون آتا ہے؟ وہ آتا ہے کہ جس کا مفاد ظالمانہ نظام سے وابستہ ہے. کچھ ایسے لوگ بھی تو ہیں نا معاشرے کے اندر کہ ان کا مفاد ظالمانہ نظام سے وابستہ ہے، ان کا مفاد فساد سے وابستہ ہے، ان کا مفاد معاشرے میں بے راہ روی سے وابستہ ہے. آپ معاشرے میں مثلا چاہتے ہیں کہ ہیروئن نہ ہو، آپ معاشرے کی اصلاح چاہتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کی نوکری یہی ہیروئن ہے، کچھ لوگوں کا کاروبار یہی ہیروئن ہے. وہ کیوں چاہیں گے کہ نوجوان ہیروئن نہ پئیں؟ وہ تو چاہیں گے زیادہ سے زیادہ لوگ ہیروئن استعمال کریں تاکہ ان کا کاروبار اور چمکے. تو بس وہ طاقتیں، وہ قوتیں جو معاشرے کے اندر فساد سے اپنا مفاد حاصل کر رہی ہیں، وہ اصلاح کیوں چاہیں گی؟ موسیٰ علیہ السلام چاہتے ہیں معاشرے کی اصلاح، فرعون کیوں چاہے گا؟ فرعون نہیں چاہتا معاشرے کی اصلاح، فرعون کا مفاد فساد سے وابستہ ہے. بس جس معاشرے میں فرعون کی بالادستی ہوگی، اس معاشرے میں موسیٰ علیہ السلام کا پروگرام کامیاب نہیں ہو سکتا،
بس ایک ٹکراؤ کی صورت پیدا ہوتی ہے، وہی ٹکراؤ جو موسیٰ اور فرعون کی تھی، وہی ٹکراؤ جو ابراہیم اور نمرود کی تھی، وہی ٹکراؤ جو پیغمبر اور دشمنان پیغمبر کی تھی، وہی ٹکراؤ امام خمینی اور شاہ کی تھی۔ اذان ہو جائے تو بات ختم کروں میں۔ محمد علی بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ایک تصادم کی کیفیت ہوتی ہے معاشرے کے اندر، ان دو قوتوں کے درمیان، وہ جو معاشرے کی اصلاح چاہتے ہیں، وہ جو معاشرے کا استحصال کر رہے ہیں، ان کے درمیان جو ایک تصادم ہے، اس میں ایک جنگ ہوتی ہے، ایک لڑائی ہوتی ہے۔ یہ وہ جنگ ہے جو مقدس ہے اسلام کی نگاہ میں، یہ جنگ مقدس ہے۔ کیوں مقدس ہے؟ اس لیے کہ یہ جنگ قیام عدل کے لیے ہے، اور وہ جنگ جو قیام عدل کے لیے ہو وہ مقدس جنگ ہے، وہ بری چیز نہیں ہے۔ اچھا، یہ وہ نقطہ ہے کہ جو انبیاء علیہ السلام دے کر گئے ہیں، اور حضرت امام خمینی کے ذریعے یہی چیز ہمیں سمجھائی جا رہی ہے۔ ورنہ معاشرے کی اصلاح بعض اوقات وہ لوگ بھی چاہتے ہیں جو سوشل ورکرز ہیں، جو معاشرے میں مسائل کو دور کرنا چاہتے ہیں اور بعض خدمات فراہم کر رہے ہیں، کسی مثلا غریب کو راشن دے دیا، کبھی کسی بیوہ کو سلائی مشین دے دی، کبھی کسی بچے کی فیس دے دی، کہیں فری کلینک شروع کرا دیا۔ یہ جو کام ہے، فلاحی کام، معاشرتی اصلاح کے لیے کام، یہ بھی اچھا کام ہے اسلام کی نگاہ میں، یہ کام بذات خود کوئی برا نہیں ہے۔ لیکن انبیاء علیہ السلام کا راستہ یہ نہیں ہے، سلائی مشین تقسیم کرنے والا راستہ، آٹے کی بوریاں بانٹنے والا راستہ، انبیاء کا راستہ مختلف ہے۔ اور وہ راستہ جو ہے وہ ظالم جابر فاسق فاجر سے تصادم کا راستہ ہے۔ یہ جو ہمارے سوشل ورکرز ہیں، ان کی خدمات قابل قدر ہیں، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ طریقہ غلط نہیں ہے، لیکن یہ انبیاء کا طریقہ نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو تصادم نہیں چاہتے، یہ چاہتے ہیں معاشرے میں ہمارا کام بھی جاری رہے اور باقی جو لوگ اپنا کام کر رہے ہیں وہ بھی کام کرتے رہیں۔ ایک آپ راستے سے گزر رہے ہیں، آپ نے دیکھا ایک انسان بھوک سے بلبلا رہا ہے، آپ نے اس سے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ اس نے کہا میرے پاس دو روٹیاں تھیں، ایک آدمی چھین کے لے گیا۔ آپ نے کہا کوئی بات نہیں، یہ لو 10 روپے کا نوٹ، سامنے تندور سے جا کے دو روٹی لو، کھا کے سو جاؤ۔ وہ کھا کے سو جائے گا ظاہر ہے۔ پھر آپ دوسری گلی میں گئے، ایک آدمی اور رو رہا ہے، 10 روپے اس کو بھی دے دیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کتنے لوگوں کو آپ 10-10 روپے بانٹتے رہیں گے اور کب تک بانٹتے رہیں گے؟ دوسرے دن آپ وہاں سے گزرے، آج پھر رو رہا ہے، آج پھر آپ 10 روپے دیں اس کو، تیسرے دن آپ گزرے پھر رو رہا ہے۔ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ بے شک حل ہے، عارضی حل ہے کہ فوری طور پر آپ نے اس کی بھوک مٹا دی، فوری طور پر ایک بھوکے آدمی کو آپ نے کھانا کھلا دیا، یہ ایک اچھا کام آپ نے کیا، اس کام میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ لیکن انبیاء کا طریقہ یہ طریقہ نہیں ہے، بلکہ ان کا طریقہ شاید کچھ اور ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک انسان بھوک سے بلبلا رہا ہے، بے شک آپ نے آج اس کو 10 روپے دے دیا، لیکن اگر آپ کو یہ معلوم ہوا کہ روزانہ کوئی انسان آتا ہے اور اس سے روٹی چھین کے لے جاتا ہے، آپ نے دوسرے دن کہا کہ اچھا میں وہاں موجود رہوں گا، بتانا ذرا کون تمہاری روٹی چھینتا ہے۔ دوسرے دن آپ کھڑے ہوئے، آپ نے دیکھا ایک آدمی آیا اور اسے روٹی چھیننے لگا، آپ گئے اور آپ نے جا کے اس روٹی چھیننے والے کی کلائی میں ہاتھ ڈالا کہ تمہیں کس نے اجازت دی کہ اس کی روٹی کو چھینوں؟ اب ظاہر ہے آپ کسی ظالم، کسی فاسق، کسی جابر، کسی استحصال کنندہ کے کلائی پہ ہاتھ ڈالیں گے تو وہ اپنی طاقت لگائے گا، آپ اپنی طاقت لگائیں گے، یہاں ایک لڑائی ہوگی، وہ لڑائی جو ہمارے سوشل ورکرز نہیں چاہتے۔ وہ نہیں چاہتے لڑائی ہو، وہ چاہتے بغیر لڑائی جھگڑے کے معاشرے کا مسئلہ حل ہو جائے۔ لیکن معاشرے کا مسئلہ بغیر لڑائی جھگڑے کے حل نہیں ہو سکتا۔ یہ وہ مقام ہے کہ اگر آپ نے یہاں پر ایک مرتبہ کامیابی حاصل کر لی، ایک مرتبہ اس ظالم کی کلائی مروڑ دی، تو معاشرے میں بہت سے لوگوں کی روٹیاں محفوظ ہو جائیں گی، روزانہ آپ کو 10 روپے بانٹنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ دیکھیں معاشرے میں مسائل کیوں ہیں، ظلم و ستم اصل میں ہے کہاں، ظالمانہ نظام کی نمائندگی کون کر رہا ہے، معاشرے میں اصلاح کی راہ میں رکاوٹ کون بنا ہوا ہے۔ یہ وہ کام ہے جو سوشل ورکرز نہیں کر سکتے، وہ اپنا کام بھی چلاتے ہیں، ان کا کام بھی چلاتے ہیں، بلکہ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ اپنا کام چلانے کے لیے
غریبوں میں راشن بانٹنے کے لیے، بیواؤں کو سلائی مشین تقسیم کرنے کے لیے انہی لوگوں کو مہمان خصوصی بناتے ہیں جن کی وجہ سے یہ آج غربت کا شکار ہیں۔ کتنے سادہ ہیں میر، بیمار ہوئے جن کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ اتنی سادہ زندگی ہم لوگ گزار رہے ہیں۔ تو انبیاء کا راستہ یہ ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں ایک مرتبہ ظالم سے تصادم ضروری ہے۔ امام خمینی نے اس راستے پہ عمل کیا، ایک مرتبہ وہ تصادم مول لیا کہ جس کے بعد ظالم جابر فاسق و فاجر کا نظام نیست و نابود ہو گیا۔ تو وہ نظام عادلانہ نظام، اس کے قیام کے لیے ولایت ضروری ہے، مشروعیت ضروری ہے۔ یہ مشروعیت ایک فقیہ عادل کے پاس ہے اور ہے نہیں کسی کے پاس، اور عوام کے اندر قبولیت ضروری ہے۔ جب تک عوام کے اندر قبولیت نہ ہو اس وقت تک یہ نظام قائم نہیں ہو سکتا۔ لوگ پوچھتے ہیں کیا تاریخ میں کبھی کسی اور فقیہ کی حکومت رہی ہے؟ بھئی لوگوں کے اندر اگر قبولیت ہوتی تو فقیہ کی کیا بات ہے، ائمہ طاہرین بھی حکومت قائم کر دیتے، عادلانہ نظام قائم کرتے، لیکن لوگوں نے معصومین کا ساتھ نہیں دیا تو فقیہ کا ساتھ کیا دیں گے۔ لیکن جہاں موقع ملا فقہا نے اپنی اس قیادت کو، اپنی اس مشروعیت کو، اپنی اس ولایت کو ظاہر ضرور کیا۔ تو بس اس چیز پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ نظام عدل کے قیام کے لیے جس قیادت کی ضرورت ہے، جس قبولیت کی ضرورت ہے، وہ حضرت امام خمینی کو میسر آئی۔ تو انہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا اور ایک عادلانہ نظام قائم کیا۔ اب یہ عادلانہ نظام ایک سمبل ہے، ایک علامت ہے دنیا کی ان تمام قوموں کے لیے جو اپنی تقدیر کو اپنے ہاتھوں میں لینا چاہتی ہیں، جو اپنے ملک سے فاسق و فاجر نظام کا خاتمہ چاہتی ہیں، کہ وہ فکر امام خمینی پر عمل کریں اور اپنے معاشرے سے بھی ظالمانہ نظام کو ختم کریں۔ اس دعا کے ساتھ کہ بار الہ ہمیں بھی یہ توفیق عطا فرما کہ ہم اس ظالمانہ نظام کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں۔ بار الہ حضرت امام خمینی کہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی اسلام اور مسلمانوں کی سربلندی کے لیے گزار دی، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی کوششوں اور کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اپنی جانب سے کئی گنا اجر و ثواب عطا فرما۔ بار الہ ہمارے جوانان عزیز کو علم و عمل کی دولت سے مالا مال فرما۔ مومنین کرام دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ پارا چنار کے مومنین، ڈیرہ اسماعیل خان کے مومنین، کوئٹہ کے مومنین مشکلات کے شکار ہیں، بار الہ ان کی مشکلات کو رفع فرما۔ دشمنان اہل بیت جہاں بھی ہیں انہیں نیست و نابود فرما۔ بہت سے مومنین ڈیرہ اسماعیل خان میں کے جو دیگر مومنین کی شہادت پر احتجاج کر رہے تھے، ان پر بدترین لاٹھی چارج کیا گیا، تشدد کیا گیا، جس کی وجہ سے زخمی ہیں، ان زخمیوں میں خواتین بھی شامل ہیں۔ بار الہ بیمار کربلا کا واسطہ، اسیران کربلا کا واسطہ، ان تمام مومنین و مومنات کو صحت کاملہ و عاجلہ عنایت فرما۔ ایک مومن کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور آئی سی یو میں ایڈمٹ ہیں، ان کے لیے دعائے صحت کی اپیل ہے۔ بار الہ بیمار کربلا کا واسطہ، اس مومن کو صحت کاملہ و عاجلہ عنایت فرما۔ جہاں جہاں مسلمان عالم کفر کے ساتھ برسر پیکار ہیں انہیں کامیابی عطا فرما، خصوصاً حزب اللہ کے جوانوں کو، فلسطین کے جوانوں کو، عراق کے مومنین کو کامیابی عطا فرما۔ اسلام اور مسلمانوں کی سربلندی کے لیے جو لوگ کوشاں ہیں انہیں طول عمر عطا فرما، خصوصاً رہبر معظم آیت اللہ خامنئی کو طول عمر عطا فرما۔ اس روئے زمین کو عدل و انصاف سے پر کرنے کے لیے، عادلانہ نظام کے قیام کے لیے، ظالمانہ نظام کے خاتمے کے لیے اپنے آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ہم سب کو امام علیہ السلام کے انصار اوان میں سے قرار دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين۔ اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة
مسكنه أرضك طوعا وتمتعه